अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी हजरात खैर आफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आप लोगों को इसी तरीके से हमेशा शादो आबाद रखे। अब जहाँ भी रहें महफूज रहें, सही सलामत रहें। मेरे दोस्तों और मेरे प्यारे भाइयों, मेरी मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन माँ बहनों, आज मैं आपको सोने का यानी कि लेटने और आराम करने का सही तरीका, सुन्नत तरीका बताने जा रहा हूँ, जो कि आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होगा। इंशाअल्लाह ये वीडियो आपको पूरी तफसील के साथ बताऊंगा। वीडियो थोड़ी सी लंबी होगी, माजरत के साथ। आप वीडियो को आखिर तक देख के जाएं ताकि आप बहुत सारी बीमारियों से महफूज हो जाएं, क्योंकि सही पोजीशन में नहीं सोने से, सही तरीके से नहीं सोने से हमारे गर्दन में, हमारे कमर में और हमारे हाजमे में भी खराबी आ जाती है। मैं आपको बताता हूँ सोने का सही तरीका क्या है। जब आप सोने के लिए जाएं तो ये देखें कि जगह पाक साफ है या नहीं। ज़रूरी नहीं कि आप बेड पर सो रहे हैं या फिर तख्त पर या चारपाई पर या फिर फर्श पर। आप कहीं पर भी सो सकते हैं जो जगह आपको मयस्सर है। ठीक है, हर किसी को एक जैसी जगह मयस्सर नहीं है। कोई तख्त पर है, कोई चारपाई पर, कोई बेड पर। अगर आप फर्श पर भी हैं तो कोई बात नहीं, अल्लाह आपको वो मकाम अता फरमाए जो आप चाहते हैं। लेकिन अगर आप फर्श पर सो रहे हैं तो ये देख लें कि जगह साफ है या नहीं। उसके बाद आप वज़ू करें। सबसे पहले आप वज़ू करें। वज़ू इसलिए कि अगर उस रात आपका इंतकाल हो जाता है तो अल्लाह पाक आपको जन्नत में डायरेक्ट दाखिला अता फरमाएगा। आप जब बिस्तर पर जाएं उससे पहले आप बिस्तर को 3 मरतबा झाड़ लें। ज़रूरी नहीं कि कितना ही साफ़ है आपका बिस्तर, फिर भी आप बिस्तर को झाड़ लें अच्छे तरीके से। उसके बाद आप सूरमा लगाएं अपने आँखों में। ठीक है, आप अपने आँखों में सूरमा लगाएं, थोड़ी सी खुशबू भी लगा लें, है ना। ये अच्छा है। बाज़ लोग कहते हैं कि भाई रात में खुशबू लगाने की क्या ज़रूरत है, लेकिन लगा लेने में कोई हर्ज भी नहीं है, कोई शिकायत वाली बात नहीं है। आप एक और बात का ज़रूर ख्याल रखें, जब आप सोने के लिए जाएं सबसे पहले आप ये देख लें कि जो चूल्हे में आग जल रही थी वो अब भी तो नहीं जल रही है। जो लालटेन जल रहे थे वो अब भी तो नहीं जल रहे। जो डिबिया, जो डब्बे वगैरह में तेल डाल के जलाते हैं, डिबिया जिसको बोलते हैं, वो अब भी तो नहीं जल रही। अगर ऐसा है तो उनको बुझा दें और हो सके तो चूल्हे में पानी डाल दें, क्योंकि अगर एक चिंगारी भी बच गई, खुदा ना खास्ते किसी भी तरीके से हवा के ज़रिए अगर वो बाहर आके, अगर आपका घर कच्चा है तो आपके पूरे घर को वो बर्बाद कर देगा। तो सोने से पहले ये भी ख्याल करें। अगर आप गांव देहात के अंदर है, शहर में तो अल्हम्दुलिल्लाह लोग इससे महफूज हैं, लेकिन फिर भी शहर में हीटर वगैरह का ख्याल रखें। बहुत सारे लोग हीटर पे खाना बनाते हैं, हीटर का इस्तेमाल करते हैं, तो उनको इसका ख्याल ज़रूर रखना चाहिए। और हाँ, कहीं गमले वगैरह में अगर पानी रखा हुआ है ना, जैसे घैला वगैरह इस्तेमाल होता है गांव के अंदर, शहर के अंदर वो बहुत बड़ा जार जैसा इस्तेमाल होता है जिसको वाटर कूलर बोलते हैं। अगर ये सब है तो इसको ढक करके सोएं, क्योंकि रात में जिस तरीके से अल्लाह की रहमत नाजिल होती है, इसी तरीके से आसमान से बलाएं भी आती हैं। ठीक है, तो वो ऐसी जगहों पर जाकर अगर वो बलाएं बैठ जाएं और वही पानी आप सुबह में पिए तो फिर आपकी ज़िंदगी में तो परेशानी आ जाएगी। तो आप पानी कहीं पर भी हो, चाहे लोटे में हो, गिलास में हो, जो भी है, उसको ढक दें, ढक करके ही सोएं। और अगर ऐसा है कि आप रात में उठ उठ कर पानी पीते हैं, तो अलगर्ज वो बर्तन ढका हुआ है लेकिन आप उठ रहे हैं पानी पीने के लिए, तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर ही पानी पिएं। आप बहुत सारी बीमारियों से महफूज हो जाएंगे। और आप इशा के बाद फौरन सोने की कोशिश करें। उल्लुओं की तरह रात में 2-2 बजे तक, 2:30-2:30 बजे तक, 3-3 बजे तक जागना अच्छी बात नहीं है। बहुत सारा तो ऐसा देखा जाता है कि बच्चे चबूतरे पर रात गुजार देते हैं, आशिकी कर रहे होते हैं, चैटें चल रही होती हैं रात रात भर।
جن بچوں نے رات میں اپنا مستقبل خراب کر لیا وہ دن میں کہاں سے محنت کر پائیں گے؟ سمجھ رہے ہیں نا آپ؟ جن بچوں کو رات میں آرام کرنا تھا انہوں نے تو رات میں آرام ہی نہیں کیا، اب وہ دن میں آرام کریں گے، جب دن میں آرام کریں گے تو ان سے کیا ہی پھر مشقت اور محنت کی امید لگائی جا سکتی ہے۔ اللہ پاک قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے وَجَعَلْنَا نَوْمَكُمْ سُبَاتًا وَجَعَلْنَا اللَّيْلَ لِبَاسًا وَجَعَلْنَا النَّهَارَ مَعَاشًا۔ اللہ نے رات کو بستر بنایا ہے، رات کو اوڑھنا یعنی کہ آرام کے لیے بنایا ہے، اور دن کو کام کے لیے بنایا ہے، لیکن آج کے نوجوان دن کو آرام اور رات کو کام کر رہے ہیں، اللہ معاف کرے بہت خطرناک کام کر رہے ہیں۔ تو آپ عشاء کے بعد فوراً سونے کی کوشش کریں۔ اگر آپ عشاء کے فوراً بعد نہیں سوئیں گے تو آپ فجر کے لیے کیسے اٹھیں گے؟ ایک تو فجر بھی چھوٹ جاتی ہے، طبیعت بھی خراب ہو جاتی ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ کوئی سمجھانے والا نہیں ہے، کون سمجھائے ان کو، کون تربیت دے ان کو؟ تربیت ہی اچھی نہیں ہے۔ اور جب آپ سونے کے لیے سب کام سے فارغ ہو گئے، برتن بھی ڈھک دیا، آگ بھی بجھا دی، ہے نا، اور وقت پر بھی بستر پر حاضر ہو گئے وضو وغیرہ کر کے، اب آپ نے بستر پر کچھ وظیفہ کرنا ہے، کچھ قرآن پاک کی مقدس آیتوں کی تلاوت کرنی ہے سونے سے پہلے، جس سے اللہ پاک آپ کی بخشش بھی فرما دے، سکون کی نیند بھی آ جائے، اور اللہ پاک آپ کو اچھے خواب بھی عطا کریں۔ آپ ایک مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھیں الحمدللہ رب العالمین، ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھیں، اور سورہ بقرہ کی آخری آیتیں پڑھیں، 2 آیتیں، آخر کی 2 آیتیں پڑھیں۔ آپ عشاء کے بعد سورہ ملک کی بھی تلاوت کریں، درود شریف پڑھیں، اور آپ 3 مرتبہ یا 11 مرتبہ استغفر اللہ العظیم پڑھیں، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کریں سونے سے پہلے۔ اب سب سے اخیر میں آپ کیا کریں؟ تسبیح فاطمی پڑھیں۔ آپ ہر نماز میں پڑھتے ہیں الحمدللہ، سونے سے پہلے بھی 1 مرتبہ پڑھیں، 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ، 34 مرتبہ اللہ اکبر، سونے سے پہلے آپ یہ ضرور پڑھا کریں۔ اب آپ ساری چیزوں سے فارغ ہو گئے، اب اخیر میں آپ نے سونے کی دعا پڑھنی ہے، اللہم بسمک اموت و احیا، اے اللہ میں تیرے نام سے جیتا ہوں اور تیرے ہی نام سے مرتا ہوں۔ آپ یہ سوتے وقت ضرور پڑھیں۔ اب دیکھیں لوگوں کے سونے کا طریقہ کیا ہے، کچھ لوگ دائیں پسلی سے سوتے ہیں، کچھ لوگ بائیں پسلی سے سوتے ہیں، کچھ الٹا سوتے ہیں، کچھ ایسی ہی سیدھا لیٹ جاتے ہیں۔ سنت طریقہ کیا ہے کہ آپ داہنے طرف سے لیٹیں، اور یہ جو آپ کا ہاتھ ہے گال کے نیچے ہو، آپ کے رخسار کے نیچے ہو، ٹھیک ہے، اور پاؤں ہلکا سا موڑ لیں پیچھے کی طرف، ایسے کر لیں، سکون کی نیند آئے گی، ہاضمہ بھی درست رہے گا، طبیعت بھی اچھی رہے گی۔ سب سے اچھی بات یہ کہ آپ کے گردن میں جو ادھر ادھر درد شروع ہو جاتی ہے، سر درد شروع ہو جاتا ہے، کمر کیا کہتے ہیں آپ کی درد ہونے لگتی ہے، تو یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ کے ساتھ نہیں ہوں گی، آپ ان سب چیزوں سے محفوظ ہو جائیں گے۔ سیدھی کروٹ لیٹیں آپ، ٹھیک ہے، یہ یاد رکھیں، اپنے بچوں کو بھی سکھائیں اس چیز کے بارے میں۔ قبلے کی طرف رخ کر کے سوئیں، قبلے کی طرف رخ کر کے سوئیں، سونے سے پہلے 3 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے بائیں طرف تھکا لیں، منہ بھر کے تھوکنا نہیں ہے میرے بھائی، صرف تھوکنے جیسا معلوم ہونا چاہیے۔ اس کے بعد آپ سو جائیں، صبح میں اٹھیں، اللہ کا شکر ادا کریں، کیونکہ آپ مر گئے تھے۔ نیند جو ہے وہ آدھی موت ہے، اور موت مکمل نیند ہے۔ جب آپ سو گئے تھے تو آپ مر گئے تھے، لیکن اللہ نے آپ کو حیات بخشی، آپ اٹھ گئے، نہیں تو اگر اسی دوران اگر آپ کی روح قبض کر لی جاتی تو آپ کیا کرتے؟ کچھ نہیں کر پاتے آپ۔ تو آپ صبح میں صحیح سلامت اٹھ گئے، اب اللہ کا شکر ادا کریں، دعا پڑھیں، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور،
پھر دیکھیں انشاءاللہ صحت بھی اچھی رہے گی، برکت بھی ہوگی، طبیعت بھی، سب کچھ اچھا چلے گا آپ کے ساتھ۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹ کریں آپ کو کیا اس میں کچھ کمی نظر آئی ہے یا کہیں میں نے کچھ غلط بولا ہے تو میری بھی اصلاح فرمائیں، اور احباب میں زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ مجھے آپ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ میں آپ کا اپنا بھائی، اپنا دوست شاہ عالم نظامی۔ السلام علیکم۔